نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمہ سورہ نساء رکوع نمبر 11 آیت نمبر 77 الم تر الی الذین قیل لہم کیا نہیں تم نے دیکھا ترا تم نے دیکھا را یا حمزہ طرف ان لوگوں کے کہا گیا واسطے ان کے کفو تم روک کے رکھو تم روک کے رکھو ایدیاکم ہاتھوں کو تمہارے وعقیم الصلاۃ اور تم قائم کرو نماز وآتو الزکاۃ اور تم دو زکات فلما پس جب کتب علیہم القتال پس جب لکھا گیا اوپر ان کے قتال پس جب لکھا گیا اوپر ان کے قتال اذا فریق منہم تب ایک فریق ان میں سے یخشون الناس وہ ڈرتے ہیں لوگوں سے خشیت اللہ طرح ڈرنا اللہ سے او اشد خشیہ یا اس سے زیادہ ڈرنا شین دال دال خو شین یا وقالو اور انہوں نے کہا وہ کہتے ہیں ربنا ہمارے رب لما کیوں کتبتا تو نے لکھ دیا کیوں تو نے لکھ دیا علینا القتال اوپر ہمارے قتال لولا اگر نہیں یا کیوں نہیں اخرتنا مہلت دی تو نے ہم کو الى اجل قریب طرف ایک میعاد کوئی میعاد قریبی قل کہہ دیجئے متاع الدنیا قلیل فائدہ دنیا کا متاع فائدہ سامان دنیا کا تھوڑا ہے والآخرت اور آخرت خیر بہتر ہے لمن اتقى واسطے جو ڈرے واسطے جس نے تقویٰ کیا پرہیزگاری کی واو قوف یا وَلَا تُظْلَمُونَ فَتِيلًا اور نہیں تم ظلم کیے جاؤ گے دھاگے برابر بھی ذرا سا بھی تھوڑا سا بھی اَيْنَمَا تَقُونُ جہاں کہیں تم ہوگے جہاں کہیں تم ہوگے یدرککم الموت وہ آ لے گی دال را کاف پا لینا اردو کا لفظ ادراک کسی مطلب کسی بات کے مطلب معانی مفہوم کو پا لینا تم اس کا ادراک نہیں کر سکتے یدرککم الموت وہ پا لے گی وہ آ لے گی تم کو موت وَلَوْ قُنْتُمْ فِي بُرُوجٍ مُشَيَّدَةٍ اور اگرچہ تم ہو برج کی جمع بروج قلعوں میں پکے پختہ
چونے گچھ کے بنائے جانے والے سیمنٹڈ پکے پختہ وَإِن اور اگر تو سویب ہم حسنتن وہ پہنچے ان کو کوئی بھلائی یقولو ہاذہ من عندنا وہ کہتے ہیں یہ ہمارے رب کے پاس سے من عند اللہ اللہ کے پاس سے وَإِن تُصِبْهُمْ اور اگر وہ پہنچے تم کو سَيِّئَاتٍ کوئی برائی یقولو وہ کہتے ہیں هَذَا مِنْ عِنْدِكَ یہ ہے پاس سے تیرے قُلْ کہہ دیجئے قُلُّم مِنْ عِنْدِ اللَّهِ سارے کا سارا ہے اللہ کے پاس سے فَمَالِ بس کیا حال ہے کیا معاملہ ہے هَاُولَاءِ الْقَوْمِ اس قوم کا کیا حال ہے کیا معاملہ ہے اس قوم کا لا يَقَادُونَ يَفْقَحُونَ حَدِيثًا قَادَ يَقَادُ يَقَادُ الْبَرْقُ کیا مطلب تھا وہ قریب ہے بجلی لا يَقَادُونَ نہیں وہ قریب نہیں وہ قریب يَفْقَحُونَ وہ سمجھتے فا قوف ہا فقہ کہتے ہیں سمجھ بوجھ فہم نوئنگ کمپریہنشن انڈرسٹینڈنگ نہیں وہ سمجھتے حدیثہ کوئی بات کیا معاملہ ہے اس قوم کا نہیں وہ قریب وہ سمجھتے کوئی بات یعنی کیا پرابلم ہوگی اس قوم کو کہ یہ قریب ہی نہیں آتے کہ کوئی بات ہی سمجھ لیں ہماری مَا صَوَبَكَ مِنْ حَسَنَةٍ جو پہنچتی ہے تمہیں کوئی بھی مصیبت فَمِنَ اللَّهِ کوئی بھی بھلائی حسنتن کوئی بھلائی کوئی خیر بس اللہ سے جو بھی پہنچتی ہے تمہیں کسی بھی بھلائی میں سے کوئی بھی بھلائی اللہ سے وَمَا أَصَابَكَ مِنْ سَيِّئَةٍ اور جو بھی پہنچتی ہے صوابا یا صوابو پہنچنا ملنا to get to receive اور جو بھی پہنچتی ہے تمہیں کوئی بھی برائی فَمِن نَفْسِكَ بس جان سے تیری یعنی برائی تجھے اپنے ہاتھوں کی کمائی اور رحمت اللہ کی وجہ سے وَأَرْسَلْنَاكَ اور بھیجا ہم نے تجھ کو لِنَّاسِ رَسُولَ واسطے لوگوں کے رسول وَقَفَا اور کافی ہے بِاللَّهِ شَحِيدَ سات اللہ گواہ وَمَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ اور جس نے یا جو کوئی وہ اطاعت کرے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ پس یقیناً اس نے اطاعت کی اللہ کی جو وہ اطاعت کرے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پس یقیناً اس نے اطاعت کی اللہ کی وَمَنْ تَوَلَّا اور جو وہ پھر گیا فَمَا أَرْسَلْنَاكَ عَلَيْهِمْ حَفِيظًا پس نہیں بھیجا ہم نے تم کو ارسلنا ارسل بھیجا نا ہم نے کا تم کو علیہم اوپر ان کے حفیظہ حفاظت کرنے والا نگرانی کرنے والا وَيَقُولُونَ طَعَاتٌ وہ کہتے ہیں اطاعت یعنی ویسے زبانی کلامی تو بڑی اطاعت کے دم بھرتے ہیں وہ کہتے ہیں اطاعت فَإِذَا پَسْ جَبْ بَرَزُو بَرَزَا کا مطلب نکلنا to come out of something پس جب وہ نکلتے ہیں مِنِ عِنْدِكَ پاس سے تیرے یعنی جب پاس ہوتے ہیں تو اطاعت کا دم بھرتے ہیں لیکن جب آپ کے پاس سے نکلتے ہیں بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ بَيَّتَ بَاتَ رَاتْ گُزَارْنَا
راتوں کو کرتا ہے، رات گزارتا ہے، بیاتا، راتوں کو کرتا ہے، رات گزارتا ہے، ایک گروہ، منہم، ان میں سے، غیر الذی تقولو، سوائے یا علاوہ جو وہ کہتے ہیں یا جو انہوں نے کہا، یعنی محفل میں بیٹھ کے تو کہتے ہیں نا کہ ہم آپ کی اطاعت کرتے ہیں اور ہم آپ کی بات مانیں گے، لیکن جب محفل میں سے نکلتے ہیں تو پھر راتوں کو ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کیا کرتے ہیں، وہ باتیں نہیں کہتے جو انہوں نے آپ کی محفل میں کہی تھی. غیر الذی، سوائے یا علاوہ وہ جو، تقولو، وہ کہی تھی. واللہ یکتبو، اور اللہ وہ لکھتا ہے، ما یبیتونا، جو وہ راتوں کو کرتے ہیں. فعارض انہم، پس اعراض کرو ان سے. وتوکل علی اللہ، اور بھروسہ کرو اللہ پر. واو کاف لام، اور بھروسہ کرو اللہ پہ. وکفا باللہ وکیلا، اور کافی ہے ساتھ اللہ وکیل. افلا یتدبرون، کیا پس نہیں، آ کا مطلب کیا، فا کا مطلب پس، لا کا مطلب نہیں، یتدبرون، وہ تدبر کرتے. دال باروا کہتے ہیں پیٹھ کو، پشت کو. تدبر کا مطلب کسی چیز کے پیچھے چلنا، کسی چیز کے پیچھے اس کی کھوج، اس کی ٹو، اس کی کرید میں جانا. یا تدبرون، کہہ دیے جانے کے بعد اس بات کے پیچھے، اس کے معنی، اس کے مفہوم پر غور خوض کرنا. کیا پس نہیں وہ تدبر کرتے. القرآن، قرآن کا. ولو کانا من عند غیر اللہ، اور اگر وہ ہوتا سے پاس سوائے اللہ کے. اور اگر وہ ہوتا سے سوائے، سے پاس، غیر اللہ، سوائے اللہ کے، یعنی قرآن اگر اللہ کے سوائے کسی اور کی طرف سے ہوتا، لا وجدو، البتہ وہ پاتے. واو جیم دال، البتہ وہ پاتے. فی ہی، اس میں، ہی کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے؟ قرآن کی طرف. اختلافا کثیرا، اختلاف بہت زیادہ، یعنی بڑی ڈسپیوٹنگ باتیں ہوتی. کبھی اگر اللہ کی بجائے انسانوں کی طرف سے ہوتا تو کبھی کوئی بات ہوتی، کبھی کوئی بات ہوتی، رب نہ ہوتا نا اس قرآن میں. وَإِذَا جَاءَهُمْ، اور جب آ جائے پاس ان کے، اور جب آ جائے پاس ان کے، امر من الامن، کوئی حکم، کوئی معاملہ امن سے، او الخوف، یا خوف میں سے. اور جب آ جائے پاس ان کے کوئی حکم، کوئی معاملہ امن یا خوف سے، اذاعوا بہ، وہ پھیلا دیتے ہیں، وہ لے چلتے ہیں، پھیلا دیتے ہیں، نشر کر دیتے ہیں، گھما دیتے ہیں، ساتھ اس کو، یعنی کوئی خوشی کی، کوئی امن کی، کوئی خوف کی خبر ملتی ہے تو بس وہ لے کے سارے معاشرے میں ڈھول بجا کے اس کو پھیلا دیتے ہیں. اگر ایسا نہ کرتے کیا کرتے؟ وَلَوْ رُدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ، اور اگر وہ لوٹاتے، وہ پلٹاتے، وہ پھیرتے اس کو، اس کو کس کو؟ اس خبر کو، اس امر کو جو تو ان تک پہنچا تھا. اور اگر وہ لوٹاتے، پلٹاتے، پھیرتے اس کو طرف رسول کے صلی اللہ علیہ وسلم، وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ، اور طرف حاکموں کے، اولی الامر، اولی الامر کا مطلب اولی الامر لکھ دیجئے، اولی الامر کے، ان میں سے، لعلمہ الذین، البتہ جان لیتے اس کو، البتہ جان لیتا اس کو، علم میں آ جاتا اس کو، الذین، ان لوگوں کے جو، یستنبتونہ، وہ چھان بین کر لیتے اس کی، تحقیق کر لیتے،
چھانبین کر لیتے، انویسٹیگیشن کر لیتے اس کی، سین اور تا طلب کے لیے ہے. با توانون، اس کے گہرائی تک، اس کے اندر تک، اس کی تہ تک پہنچ جاتے، اس کے بطن تک پہنچنے کی کوشش کرتے. یستنبتونہ، نون با تو. ولولا فضل اللہ علیکم ورحمتہ، اور اگر نہ فضل ہوتا اللہ کا اوپر تمہارے، اور اگر نہ فضل ہوتا اللہ کا علیکم اوپر تمہارے، ورحمتہ اور اس کی رحمت، لتبعتم الشیطان الا قلیلا، البتہ پیروی کرتے تم، البتہ پیچھے چلتے تم، تابعین شیطان کے مگر تھوڑے. یستنبتونہ کا روٹ ورڈ نون با توا، تحقیق، قرید، ٹو، تجسس، ٹو انویسٹیگیٹ. البتہ پیروی کرتے تم، پیچھے چلتے تم شیطان کے مگر تھوڑے. فقاتل فی سبیل اللہ، بس لڑو اللہ کے راستے میں. لا تکلفو، لا تکلفو نہیں وہ مکلف کیا جائے گا، نہیں بوجھ ڈالا جائے گا، الا نفسک، مگر تیری جان کے، یعنی تجھ پر صرف تیری جان ہی کا بوجھ، اور تو اپنی ہی جان کا مکلف ہے، نہیں مکلف، نہیں ذمہ دار سوائے تیری جان. وحرز المؤمنین، اور ابھارو، ہر رضوان، اور ابھارو، انکریج کرو مومنوں کو. اسا، ممکن ہے، اللہ، اللہ، ان یکف، یہ کہ وہ روک دے، کفو ایدیکم، روکے رکھو ہاتھ تمہارے، ممکن ہے اللہ یہ کہ وہ روک دے، بأس الذین کفروا، جنگ، لڑائی ان لوگوں کی جنہوں نے کفر کیا، یعنی اٹھو ان کے ساتھ قتال کرو، تم قتال کرو گے، مومنوں کو بھارو قتال پر، قتال کرو گے تو اللہ کافروں کے ہاتھ جنگ سے روک دے گا. واللہ، اور اللہ، اشد، شدید ہے، بأسا واشد تنکیلا، اور اللہ بہت زیادہ شدید ہے، بہت زیادہ سخت ہے لڑائی میں، اور بہت سخت ہے سزا دینے میں. من یشفع، جو کوئی سفارش یا شفاعت کرے گا، شفاعتن، ایک سفارش، حسنتن، اچھی، جو وہ سفارش کرے گا، شفاعت کرے گا، ایک سفارش اچھی، یا کل لہو، وہ ہو جائے گا واسطے اس کے، نصیب منہا، ایک حصہ اس میں سے، ایک حصہ اس میں سے. ومن یشفع، اور جو کوئی سفارش کرے گا، شفاعتن سیئتن، ایک سفارش بری، برائی کی، یکل لہو کفل منہا، وہ ہو جائے گا اس کے، وہ ہو جائے گا واسطے اس کے، کچھ حصہ اس میں سے. برائی کی سفارش کرو گے تو برائی کا اجر پاؤ گے، بھلائی کی سفارش کرو گے تو بھلائی کا اجر پاؤ گے. وکان اللہ علی کل شیء مقیتا، اور وہ ہے اللہ، وقان اللہ، اور وہ ہے اللہ، علی، اوپر، کلی، ہر ایک شئین چیز کے، مقیتا، طاقت رکھنے والا، زبردست، زور اور قدرت رکھنے والا، نظر رکھنے والا،
وَإِذَا or جَبْ حُيِّتُمْ حَيَا یا حَيَات کے لئے آتا ہے زندگی حیات لفظی مطلب ہوگا جب زندگی کی دعا دیے جاؤ تم حَيُّكُمْ اللہ کہتے ہیں نا اللہ تمہیں زندہ سلامت رکھے اور جب زندگی کی دعا دیے جاؤ تم بِتَحَيَّتِن ساتھ ایک زندگی کی دعا فَحَيُّ بِأَحْسَنَ مِنْهَا بس تم زندگی کی دعا دو ساتھ اچھی اس سے مطلب کیا ہے با محاورہ میں ایک اور مطلب لکھئے جب تحفہ دیے جاؤ تم کیونکہ دعا بھی تو تحفہ ہے نا جب تحفہ دیے جاؤ تم ساتھ کوئی تحفہ بس تحفہ دو تم ساتھ اچھا اس سے کافر ایک دوسرے کو ملتے وقت زندگی کی دعا دے دیتے مسلمان ملتے وقت کیا کرتے ہیں سلام تو پھر با محاورہ مطلب کیا ایک اور ہوگا جب سلام کیے جاؤ تم پس تم سلام کرو ساتھ اچھا اس سے اور دوہا یا لٹا دو اس کو یعنی جیسا دیا ویسے کا ویسے ہی دے دو چاہے زندگی کی دعا چاہے تحفہ چاہے سلام یا لوٹا دو پلٹا دو اس کو ان اللہ کان علی کل شیئن حسیبا بے شک اللہ وہ ہے اوپر ہر چیز کے حسیبا فعیلا کے وزن پر بہت زیادہ حساب لینے والا اللہم حسبنا حسابا یسیرا اللہ لا الہ الا ہو اللہ نہیں معبود مگر وہ لا یجمعنکم لام اور نون مشدد تاکید کے لیے البتہ ضرور وہ جمع کرے گا تم کو الی یوم القیامہ طرف قیامت کے دن لا ریب فی نہیں شک اس میں ومن اصدق اللہ من اللہ حدیثا اور کون زیادہ سچا ہے اللہ سے بات میں فما لکم بس کیا ہے واسطے تمہارے میں نے کیا مسئلہ تمہیں بس کیا ہے واسطے تمہارے فی المنافقین بیچ منافقوں کے بارے میں منافقوں کے یا بیچ منافقوں کے فی آتائینی دو گروہ یعنی منافقوں کے معاملے میں ڈیلنگز میں تمہارے دو گروہ کیوں بن گئے ایک ایک بات کہہ رہا دوسرا دوسری بات کہہ رہا کیا ہے کیوں ہے واسطے تمہارے بیچ منافقوں کے دو گروہ واللہ اور اللہ ارقصہم بما قصبو الٹا چکا ہے ان کو راک آف سین الٹا چکا ہے اندھا کر چکا ہے الٹ چکا ہے ان کو ساتھ جو انہوں نے کمایا مطلب تم کیوں بھی ڈیسائیڈ نہیں ہو رہے تمہارے اندر یہ ڈبل پالیسی کیوں چل رہی ہے اور اللہ وہ الٹا چکا ہے ان کو ساتھ جو انہوں نے کمایا آتریدونا کیا تم چاہتے ہو انتہتدو من اضل اللہ یہ کہ تم ہدایت دے دو جسے گمراہ کیا اللہ نے ان یہ کہ تہدو تم ہدایت دو من جسے اضل اللہ گمراہ کیا اللہ نے ومن یضلل اللہ اور جسے وہ گمراہ کر دے اللہ زواد لام لام اللہم اہدنا الصراط المستقیم اور جسے وہ گمراہ کر دے اللہ فلن تجد له سبیلا پس ہرگز نہیں تم پاؤ گے واسطے اس کے کوئی راستہ
ودو بہت زیادہ چاہتے ہیں. لو تکفرون کاش تم کفر کرو, بہت زیادہ چاہتے ہیں کاش تم کفر کرو. کما کفرو طرح جو وہ کفر کرتے ہیں یا طرح جو انہوں نے کفر کیا. فتکونون سوان پس تم ہو جاؤ برابر, پس تم ہو جاؤ برابر. فلا تتخذو پس نہ تم پکڑو نہ تم بناؤ. منہم ان میں اولیاء دوست ولی. حتی یہاں تک کہ یحاجروا فی سبیل اللہ وہ ہجرت کریں اللہ کے راستے میں. فَإِن تَوَلَّوْا پس اگر وہ پھر جائیں. فَخُذُوهُمْ پس پکڑ لو ان کو. وَاقْتُلُوهُمْ اور قتل کرو ان کو. حَيْثُتُمُوهُمْ حَيْثُ جَهَا وَجَتُمُو وَاو جِمْ دَال پانا ملنا پاؤ تم ان کو. اور قتل کرو ان کو جہاں کہیں تم پاؤ ان کو. ولا تتخذو اور نہ تم پکڑو نہ تم بناؤ. منہم ان میں ولیا ولا نصیرا دوست اور نہ مددگار. اللہ لزینا سوائے ان لوگوں کے جو. یا سلونا واو سواد لام وہ مل گئے ہیں وہ ملے ہیں. الی قوم بینکم و بینہم میثاق سوائے ان لوگوں کے جو وہ ملے ہیں طرف قوم کے درمیان تمہارے اور درمیان ان کے. میثاقن واو ثو قوف پختہ باندھی جانے والی چیز پکا وعدہ پختہ عہد. او جاؤکم یا وہ آ جاتے ہیں پاس تمہارے. حسرت صدورہم تنگ ہیں دل ان کے تنگ ہیں سینے ان کے. صدر کی جمع صدور تنگ ہیں سینے ان کے. ایو قاتلوکم یہ کہ وہ لڑائی کریں تم سے. او یو قاتلو قومہم یا وہ لڑائی کریں ان کی قوم سے. ولو شاء اللہ اور اگر چاہتا اللہ. لسلطهم البتہ مسلط کر دیتا غلبہ دے دیتا تاری کر دیتا ان پر تاری کر دیتا ان کو. علیکم تم پر اور اگر چاہتا اللہ وہ مسلط کر دیتا ان کو. علیکم اوپر تمہارے. فَلَقَاتَلُوكُمْ پس چاہیے پس ضرور وہ لڑتے تم سے. فَإِنِ اَعْتَزَلُوكُمْ عَيْن زَا لَام ہٹ جانا الگ رہنا پرے ہو جانا. پس اگر وہ الگ رہے تم سے ہٹے رہیں تم سے. فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ بس نہ تم لڑو ان سے. وَأَلْقَوْا اور تم ڈالو. فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ بس نہ وہ لڑتے تم سے. پس اگر وہ الگ رہتے تم سے. پس اگر وہ الگ رہتے تم سے یا الگ رہیں تم سے. پس نہ وہ لڑیں تم سے. فا
فَلَمْ يُقَاتِلُوكُمْ بس نہ وہ لڑے تم سے. وَأَلْقَوْا اور وہ ڈالنے, لام قافیا, اور وہ ڈالنے, إِلَيْكُمُ السَّلَامَ طرف تمہارے سلامتی, اور وہ ڈالیں طرف تمہارے سلامتی, یعنی وہ تم پر حملہ نہیں کرتے, الگ ہو کے بیٹھے رہتے ہیں, تمہارے لیے صلح کا پیغام بھیجتے ہیں, تو پھر کیا کرو؟ فما جعل اللہ لکم علیہم سبیلا, بس نہیں بنایا اللہ نے, بس نہیں بنایا اللہ نے واسطے تمہارے اوپر ان کے کوئی راستہ. ساتا جیدونا, سین کا مطلب ان قریب, تا تم, باو جیم دال, باو نون جمع, ان قریب تم پاؤ گے, ان قریب تم پاؤ گے, آخرینا دوسرے, یریدونا وہ چاہتے ہیں, ایامنوکم یہ کہ وہ امن سے رہیں تم سے, یہ کہ وہ امن سے رہیں تم سے, ویامنو قومہم اور وہ امن سے رہیں ان کی قوم سے, یعنی کہ اب ایک اور گروپ ہے, وہ اپنی قوم سے بھی امن میں رہنا چاہتا ہے, تم سے بھی امن میں رہنا چاہتا ہے, لیکن حال کیا کیا ہے؟ علماء جب کبھی ردو وہ لوٹائے جاتے ہیں, وہ پلٹائے جاتے ہیں, ال الفتنتی طرف فتنے کے, ارکسو فیہا وہ گر پڑتے ہیں, وہ جمپ ان کرتے ہیں, وہ کود پڑتے ہیں, وہ گر جاتے ہیں اس میں, یعنی جو ہی فتنے کی آپشن ملتی ہے نا فوراً فتنہ کرتے ہیں, وہ کود پڑتے ہیں, وہ گر جاتے ہیں اس میں. فَإِن لَمْ يَعْتَزِلُوكُمْ پس اگر نہ وہ الگ رہیں تم سے, پس اگر نہ وہ الگ یا ہٹے رہیں تم سے, وَيُلْكُوا إِلَيْكُمُ السَّلَامَ سَلَامَ اور وہ ڈالیں اوپر تمہارے طرف تمہارے سلامتی, سلامتی کے مطلب اندر بریکٹ میں لکھے صلح کا پیغام, اور وہ ڈالیں طرف تمہارے سلامتی, وَيُكُفُّ عَيْدِيَهُمْ اور وہ روکیں ہاتھ ان کے, یعنی اگر یہ سارے کام نہ کریں نا, فَخُذُوهُمْ پس پکڑ لو ان کو, خَذَلْ وَاو حَيْسُ سَقِفْتُمُوهُمْ جہاں کہیں تم پاؤ ان کو, ثقفہ پانا, ملنا, ڈھونڈنا, ٹو فائنڈ, ٹو گیٹ, بس پکڑ لو ان کو اور قتل کرو ان کو جہاں کہیں تم پاؤ ان کو. وَأُولَئِكُمْ اور یہی تمہارے, جَعَلْنَا لَكُمْ بنایا ہے اللہ نے واسطے تمہارے, عَلَيْهِمْ سُلْطَانًا مُبِينًا اوپر ان کے ایک دلیل کھلم کھلی, ایک دلیل واضح. صدق اللہ العظیم.